السلام علیکم دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہوں گے کہ نیکسٹ منتھ یعنی سپٹیمبر کے اندر آئی پی ایل 2020 دبئی میں ہونے جا رہا ہے، اس لیے آج کی اس ویڈیو میں ہم دیکھنے والے ہیں آئی پی ایل 2020 کے مسلم پلیئرز کی لسٹ۔ آئی پی ایل کے اندر ٹوٹل 8 ٹیمز ہیں۔ پہلی ٹیم ہے چنئی سپر کنگ۔ چنئی سپر کنگ کے اندر پہلے پلیئر ہیں عمران طاہر، یہ ایک ویسٹ افریقہ کے کرکٹ پلیئر ہیں۔ سیکنڈ نمبر پر ہمارے پاس ہے کے ایم آصف، یہ ایک انڈین کرکیٹر ہیں۔ سیکنڈ نمبر پر ہمارے پاس جو ٹیم ہے وہ ہے دہلی کیپٹلز۔ دہلی کیپٹل کے اندر صرف ایک مسلم پلیئر ہے جن کا نام ہے اویش خان۔ اویش خان یہ ایک انڈین کرکٹ پلیئر ہیں۔ تھرڈ آئی پی ایل ٹیم ہمارے پاس ہے کنگز الیون پنجاب۔ اس کے اندر ہے مجیب الرحمان، یہ ایک افغانستان کے کرکٹ پلیئر ہے۔ ٹوٹل کنگز الیون پنجاب کے اندر 3 پلیئرس ہیں۔ سیکنڈ پلیئر ہے سرفراز خان، یہ ایک انڈین کرکٹ پلیئر ہے، ان کا آکشن 25 لاکھ میں ہوا ہے۔ تھرڈ پلیئر کنگز الیون پنجاب میں ہمارے پاس ہے محمد شامی، جو کہ بہت ہی فیمس انڈین کرکٹ پلیئر ہے۔ ٹوٹل 3 پلیئرس تھے کنگز الیون پنجاب میں۔ اب ہے فورتھ نمبر پر ہے ہمارے پاس کولکتہ نائٹ رائڈرز میں انفارچونیٹلی ایک بھی مسلم کرکٹ پلیئر نہیں ہے۔ ففتھ نمبر پر ہمارے پاس ہے ممبئی انڈینز میں صرف ایک مسلم کرکٹ پلیئر ہے جن کا نام ہے محسن خان، یہ ایک انڈین کرکٹ پلیئر ہے جن کا آکشن 20 لاکھ میں ہوا ہے۔ سکس نمبر پر ہمارے پاس جو ٹیم ہے وہ ہے راجستھان رائل میں بھی کوئی بھی مسلم کرکٹ پلیئر نہیں ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل اسلامک اپ ڈیٹ کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کرے اور بیل آئیکن پریس کرے۔ نیکسٹ ٹیم ہمارے پاس ہے سیون نمبر پر، وہ ہے رائل چیلنجرز بنگلور کے اندر 3 مسلم پلیئرس ہیں جس میں ہے محمد سراج، یہ ایک انڈین کرکٹ پلیئر ہیں۔ سیکنڈ نمبر پر ہمارے پاس جو پلیئر ہے وہ ہے معین علی، یہ یونائٹیڈ کنگڈم سے کرکٹ پلیئر ہیں۔ اس کے آگے ہمارے پاس تھرڈ اینڈ لاسٹ رائل چیلنجرز کا لاسٹ پلیئر ہے شہباز احمد، یہ ایک انڈین کرکٹ پلیئر ہے، ان کا آکشن 20 لاکھ میں ہوا ہے۔ لاسٹ اینڈ فائنل ٹیم آف آئی پی ایل 2020 از سن رائزرز حیدرآباد۔ اس کے اندر ٹوٹل 5 مسلم پلیئر ہیں جن میں ہے محمد نابی افغانستان کے کرکٹ پلیئر ہیں۔ سیکنڈ نمبر پر ہمارے پاس جو پلیئر ہے وہ ہے رشید خان، یہ ایک افغانستان کے بہت ہی فیمس کرکٹ پلیئر ہیں۔ تھرڈ نمبر پر ہمارے پاس ہے شہباز ندیم، یہ ایک انڈین کرکٹ پلیئر ہیں۔ فورتھ نمبر پر سن رائزرز حیدرآباد میں ہمارے پاس ہے خلیل احمد، یہ انڈین کرکٹ پلیئر ہیں۔ اب لاسٹ اینڈ فائنل کرکٹ پلیئر فرام سن رائزرز حیدرآباد از عبدالصمد، یہ ایک انڈین کرکٹ پلیئر ہے اور ان کا آکشن 20 لاکھ میں ہوا ہے۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ضرور لائک کریں اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ خدا حافظ۔